استقبال شمسی ٹی وی میں ناظرین دھوپ اپنا اثر دکھا رہی ہے تو سیاسی قائدین بھی اپنے آپ کو بے اثر کرتے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ ایک ایسا ہی منظر بنگال کے اندر دیکھنے میں ملا جہاں پر ترنمول کانگریس کے کینڈیڈیٹ دھوپ سے بچنے کے لیے اپنی جگہ اپنے جیسا دکھنے والا پتلا گاڑی پر ٹھہرا دیا اور ووٹ مانگنے کے لیے نکل گئے۔ اطلاعات کے مطابق ممتا بینرجی کے بھانجے جن کا نام ابھیشیک بینرجی بتایا گیا، انہوں نے ایک ایسا ہی تجربہ کیا جسے دیکھنے کے لیے لوگ امنڈ پڑے ہیں۔ جی ہاں، اگر زندہ جاوید کینڈیڈیٹ آ جاتا تو کچھ لوگ آتے یا کچھ لوگ گھر بیٹھتے دیکھتے یا نہیں دیکھتے، لیکن جیسے ہی انہوں نے اپنا پتلا گاڑی پر لگا کر ساتھ میں چند لوگوں کو بھیجا دیا اور کہا کہ میرے پتلے کو بتا کر ووٹ مانگ لو، لہذا اب لوگ ووٹ دیں گے یا نہیں دیں گے وہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن ان کا پتلا دیکھنے کے لیے لوگ آگے آ رہے ہیں۔ جی ہاں، اگر یہ ان کا تجربہ کامیاب ہو جاتا ہے تو آنے والے دنوں میں آپ کے اپنے ایم ایل اے ایم پی ووٹ مانگنے کے لیے اپنے پتلے بھیجا دیا کریں گے، اور جب آپ کام کے لیے ان کے پاس پہنچیں گے تو ایک پتلا ٹھہرا ہوگا جس پر آپ کو پھول چڑھا کر خوش ہو کر واپس آ جانا پڑے گا۔ بہرحال یہ خوشی والی بات تو نہیں ہو سکتی، یہ ایک بدبختی والی بات ہے کہ ایک شخص ایم پی بننا چاہتا ہے اور اس کے پاس دھوپ سے بچنے کے لیے اپنا پتلا بھیجتا ہے اور پتلے کو دیکھ کر آپ سے ووٹ بھی مانگتا ہے، افسوس کا مقام ہے۔ بہرحال اب اس کے جواب میں لوگ کہیں ایسا نہ کر دیں کہ الیکشن کے دن وہ بھی اپنے اپنے پتلے بھیجا دیں اور کہیں گے ہمارے اس پتلے پر، آپ اس پتلے کی انگلی پر نشان لگا دیں اور آپ کے ووٹ کو گن لیں۔